ورحمة الله وبركاته. امید ہے کہ آپ سب لوگ خیر و عافیت سے ہوں گے انشاء اللہ تعالی. آج ہم پڑھتے ہیں تختی نمبر 6، مشق حرکات حروف مدہ اور حروف لین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین یا فتاح ربی زدنی علما. حرکات کسے کہتے ہیں، حروف مدہ کیا ہے اور حروف لین کسے کہتے ہیں؟ حرکات زیر زبر پیش کو حرکات کہتے ہیں. حروف مدہ الف یا واؤ جن کو تھوڑا کھینچ کر پڑھتے ہیں انہیں حروف مدہ کہتے ہیں. حروف لین واؤ اور یا جن کو نرم آواز سے پڑھتے ہیں، جیسے با زبر با، با خڑا زبر با، با الف زبر با. کھڑا زبر الف مدہ کے قائم مقام ہوتا ہے، یعنی الف مدہ کے برابر ہوتا ہے. جتنا ہمارا کھڑا زبر کھینچے گا اتنا ہی الف مدہ کھینچے گا، جتنا الف مدہ کھینچتا ہے اتنا ہی کھڑا زبر کھینچتا ہے. با کھڑا زبر با، با الف زبر با، با زیر بی، با کھڑا زیر بی، با یا زیر بی، با یا زبر بی. کھڑی زیر یا مدہ کے قائم مقام ہوتی ہے، اور یہ یا حرف لین ہے جس کو نرم آواز سے جلدی پڑھیں گے. با یا زبر بئی، با پیش بو، با الٹا پیش بو، با واؤ پیش بو. الٹا پیش واؤ مدہ کے قائم مقام ہوتا ہے. با واؤ زبر واؤ، یہ واؤ حرف لین ہے جس کو نرم آواز سے پڑھتے ہیں. جیم واؤ پیش جو، جیم واؤ زبر جو، جیم یا زیر جی، جیم خڑا زیر جی. یا مدہ اور کھڑی زیر، یا مدہ اور کھڑی زیر ایک دوسرے کے قائم مقام ہوتی ہے. یا مدہ کے قائم مقام ہوتی ہے کھڑی زیر. جتنا ہمارا یا مدہ کھینچے گا اتنا ہمارا کھڑا زیر کھینچے گا. جیم یا زبر جی، یا حرف لین. خ زبر خ، لام زبر لا، خل قاف زبر کا خلق، حمزہ زیر ای، ذال الف زبر ذا، ایدا. یہ ہمارا الف مدہ ہو رہا ہے. واو زبر با، ایدا و، قاف زبر قا، وق، با زبر با، وقب، ایدا وقب. واو زبر با، حمزہ زیر ای، و ای، ذال الف زبر ذا، وَإِذَا. یہ بھی الف مدہ ہو رہا ہے. قاف پیش قو، را زیر وی، وَإِذَا قُرِ، حمزہ زبر آ، وَإِذَا قُرِئَ. واو زبر با، کاف زبر کا، وَكَ. واو الف زبر با، وَكَوَ، عَيْن زیر ای، وَكَوَاعِ. با زبر با، وَكَوَاعِبَ. فا یا زیر فی، جیم یا زیر جی، فی جی، دال زیر دی، فی جی دی. ہا الف زبر ہا، فی جی دی ہا. یہاں ہمارا یا مدہ ہو رہا ہے، یہاں پر بھی ہمارا یا مدہ ہو رہا ہے. ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ یا ہمارا اگر ساکن ہو اور اس سے پہلے زیر لگی ہو تو وہ ہمارا اس ٹائم یا مدہ ہوتا ہے. اور یہ ہمارا الف مدہ کب ہوتا ہے؟ جب الف سے پہلے زبر لگا ہوا ہو. فی جی دیہا، یا زبر یا قاف واو پیش قو، یقو لام پیش لو، یقولو. فا زبر فا، عین زبر فا، قاف زبر قا، فاقا، را واو پیش لو، فاقرو. ہا الف زبر ہا، فاقروها. لام الف زبر لا، یا زبر یا، لا یا، میم واو پیش مو، لا یمو. تا پیش تو، لا یمو تو. فا یا زیر فی، ہا الف زبر ہا، فی ہا. یہ ہمارا یہاں پر اس ٹائم یا مدہ ہو رہا ہے کیونکہ یا ساکن سے پہلے ہمارا زیر لگا ہوا ہے، اس وجہ سے. ہا الف زبر ہا، فی ہا، لا یمو تو فی ہا. میم زبر ما، حمزہ خڑا زبر آ، ما آ، را زیر ری،
ma'ari, ba peshbu, ma'aribu. Ya wau zabar yau, mim zabar ma, yau ma. Ya zabar ya, ra wau zabar rau, ya rau. Yau ma ya rau, nun zabar na. Yau ma ya rau na, ha alib zabar ha. Yau ma ya rau na ha. Wau zabar ba, suada alib zabar sa, wa sa, hazir hi, wa sa hi. Ba zabar ba, wa sahiba, ta zir ti, wa sahibati. ها خالي زيره وصاحبته ذال خالة زبر ذا لام زيلي ذالي كاف زبر كا ذالك فا زبر فا قاف ألف زبر قا فقال لام زبر لا فقال حا ألف زبر حا فا زير في حافي ضايا زير زي حافظي نون زبرنا حافظين واو زبر و همزة واو پیش او و او تازیر تی و او تی یا زبر یا و او تی یا کاف زیر کی تا خوڑا زبر تا کی تا با زبر با کی تا با ها اولد پیش ہو کی تا با ہو و او تی یا کی تا با ہو كافية زبر كي فا زبر فا كيف فا زبر فا عين زبر فا لام زبر لا فعل كيف فعل واو زبر با لام زيلي ولي يا زبر يا ولي داليا زير دي ولي دي نون زيرني ولي ديني همزة واو زبر او ها خرا زبر ها او ها لام زبر لا ها الف زبر ها لها او ها لها با زير بي ميم الف زبر ما بما يا واو بيش يو عين واو بيش عو يعو نون زبرنا يوعون بما يوعون واو زبر بات طا واو پیش تو و تو را زیر ری و تو ری سین یا زیر سی نون یا زیر نی سی نی نون زبن سی نی نا و تو ری سی نی نا خلق اذا وقف و اذا قرئ و كواعب في جيدها يقول فأقروها لا يموت فيها مآرب يوم يرونها وصاحبته ذلك فقال حافظين وأوتي كتابه كيف فعل وليديني أوحى لها بما يوعون وطور سينين اب ہم ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ